अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल दश्ते यार हम तेरा बहुत ही रोमांटिक और इमोशनल नावल है। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। पार्ट नंबर 10 की तरफ चलते हैं। गाजिया ज़हीर ने ईशान को अपने रूम जाते देखा और खुद अपनी चादर ठीक करती अबसार आलम को दी हुई चाबी उठाती बाहर निकली थी, मगर वहाँ काफ़ी सख्त पैरा थे। देखकर वो चौंकी थी। ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। वो मायूस वापस पलटने लगी थी जब एक देव हैकल जैसा शख्स उसके सामने आया। वो डर कर पीछे हटी थी और उसकी आंखें ही नजर आ रही थी, बाकी वो एक नैब किसी जैसा मास्क लगाए हुआ था और उसकी हाइट बहुत बड़ी होने की वजह से गाजिया ज़हीर को वो कोई जिन भूत जैसा लगा था। भाभी, आपको कोई काम है तो मैं आपको ले चलता हूँ। वो उसकी आवाज़ पर धारते हुए किसी टाइगर जैसी ही थी। कहाँ ले जाएंगे मुझे? जहाँ आप कहेंगी। बास का हुक्म है, आप अकेली नहीं जा सकते। ये बास भी कोई बला है मुझे तो लगता है। वो बड़बड़ाती कुछ सोचते हुए उसके साथ बाहर निकल गई, ये जाने बगैर कि उसे जाना कहाँ है। आपका नाम क्या है? टाइगर। टाइगर ने बिल्कुल सीधे देखते हुए जवाब दिया। टाइगर भी कोई नाम होता है? ये तो जानवरों का नाम होता है। मुझे भाऊ टाइगर कहते हैं। तब से हर कोई टाइगर कहता है। ओह, मुझे भी अब ये नाम पसंद है। तभी टाइगर जैसी खाल पहनी हुई है आपने। वो खामोश हो गया। उसने अदब से सर झुकाया। गाजिया ज़हीर के सामने नहीं, अबसार आलम के सामने। भाऊ कितना खतरनाक हो सकता है। आपने भाभी को क्यों आने की इजाज़त दी? हरम जकी और अबसार आलम कुछ सिक्योरिटी के साथ एक गाड़ी में मौजूद थे, जबकि ड्राइवर भी गाड़ियां उनके हमरा मौजूद थीं, एक आगे और एक पीछे। अबसार आलम की गाड़ी जो कि सिस्टम लगा हुआ था वो तकरीबन हर एक गाड़ी में मौजूद होता था। उसके अंदर लगा सिस्टम से वो सब कुछ जान जाता था कि जैसे उस गाड़ी में क्या हो रहा है। उसकी तमाम लोकेशन, उसमें मौजूद तमाम एक्टिविटीज़, सिक्योरिटी गार्ड्स की चेकिंग, इन एक्टिविटीज़ की, इनके पास कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, वो किससे मिल रहे हैं, अपना काम कैसे अंजाम दे रहे हैं, वो सब कुछ अबसार आलम अपनी गाड़ी में लगे इस लैपटॉप से स्क्रीन पर देख सकते थे। और ये बात बेहद खुफिया थी सिवाय चंद खास लोगों के, जिसमें हुरम जकी, जीशान, शान और टाइगर शामिल थे। और उसके घर से लेकर गाड़ी तक। और सिर्फ ये नहीं, और उसके इदारे गिड्स हाउस में भी ये सिस्टम था। और कुछ ऐसे सायरन भी नस्ब थे जिस पर अगर कोई खतरा लाक होता तो सब को क्या पूरा मोहल्ला अलर्ट हो जाता था। गाजिया ज़हीर जब सब बच्चों को भेजकर अबसार आलम के रूम में गई थी, उसी वक्त स्टडी रूम में लैपटॉप ऑन था। गाजिया ज़हीर शान के जाने का वेट करते करते खुद को भी तैयार कर चुकी थी। जैसे ही शान चाय की ट्रे लेकर वहां पहुंचा, उसके पीछे ही गाजिया ज़हीर लपकी थी। अबसार आलम, जो उसे पहले ही विंडोज पर में पुरसोच नजरों से शान को देखते हुए दिलचस्पी से देख रहा था, उसका स्टडी रूम की तरफ आना खटका था। जैसे ही वो बाहर आकर कान लगाकर गेट पर रुकी थी, अबसार आलम की छठी हिस्स बेदार हुई थी, इसलिए उसने इशारे कनाइयों में बात खत्म की और फिर इन सबको जाने का वो नजरें लैपटॉप पर जमाए उसके तेज तेज कदम उठाता देखता रहा। और जब रूम में आई और उसे कंबल ओढ़ने तक वो उसे देखता रहा और फिर एक फैसला करते हुए उठा और टाइगर के पास गया जो स्टडी रूम के बराबर थोड़े ही फासले पर था। अबसार ने उसे सारी बात समझाई और उसे कहा कि जैसे वो कहे, जहां वो कहे उसे ले आना, ताकि वो मुझसे बदगुमान होना छोड़ दे। ये बात उसने सिर्फ सोची थी, लबों पे नहीं लाया था। कैमरा ऑन कर लेना ताकि मुझे एक एक पल की खबर हो, और अगर तुम वहाँ किसी किस्म का खतरा देखो तो तुम्हें सिर्फ शक भी हो तो तुम्हें मेरी नहीं, अपनी भाभी की हिफाजत करना होगी, बल्कि मेरी तरह जैसे तुम मेरी केयर करते हो, समझना। अबसार आलम खड़ा है, वो इसको खतरा है। जी भाऊ, इन सब बातों के जवाब में बस इतना ही कहा टाइगर ने और सर झुका लिया। हमें कहाँ चलना है? तुम्हारे भाऊ जी के पीछे। टाइगर प्लान के मुताबिक चल रहा था। अबसार ने उसे कहा था कि उसे शक नहीं होना चाहिए। आप मजाक कर रही हैं क्या? नहीं, मैं सीरियस हूँ, मगर आपको मैं वहाँ नहीं ले जा सकता। ये तुम्हारे बास का हुक्म है। उन्होंने ही मुझसे कहा था कि आप मेरे साथ वहीं चलेंगी जहाँ मैं कहूँगी, तो अब मैं तुम्हें हुक्म देती हूँ कि तुम वहीं चलो और कुछ मत बोलना। और मुहद्दब होकर सर झुका गया। उसके कान में लगे हुए ब्लूटूथ में आवाज़ उभरी थी, टाइगर गाड़ी मूव करो और इदारे में कुछ मशकूक अफराद नजर आ रहे हैं। अबसार आलम ने टाइगर को खबरदार किया और अपनी गाड़ी भी मोड़ ली। शान गोलियों के जेरे असर था और मगर इसकी सिक्योरिटी अलर्ट हो चुकी थी। कुछ लोगों ने जैसे ही ऊपर दीवारों पर फैलाने की कोशिश की थी, सायरन बजना शुरू हो गया था और इस वजह से गाड़ियां तेज तेज चलाओ। गुर्रम वो बहुत घबरा गया था, बिल्कुल ऐसे जैसे उसके अपने बच्चे हों, जैसे इसी जिम्मेदारी थे। और जैसे ही वो
वही तो उनका बाप था, उनकी माँ थी और एसपी किड्स हाउस में कुछ अपराध घुसने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आता हूँ और करीबी थाने की पुलिस भेजता हूँ। अबसार आलम शायद थोड़ा लेट हो गया था और एक जोरदार धमाका हुआ, सब कुछ धुएं में तब्दील हो गया। अबसार आलम का वहीं से राब्ता डिस्कनेक्ट हो गया। कॉल अननोन। अबसार आलम के मोबाइल पे एक अननोन आ रही थी और अबसार आलम कॉल उजलत में अटेंड की और कान से फोन लगाया। ओ घबरा गए भाऊजी, फखरुद्दीन की आवाज माउथ पी से उभरी थी। अच्छा तो सी जल गई मगर बाल अभी तक नहीं गया। फखरुद्दीन जिसकी जितनी लिखी थी उससे ज्यादा मैं दे नहीं सकता। क्यों फोन किया? उसकी आवाज बहुत भारी होगी। धमाका मामूली सा था। ड्राइवर को कॉल करके बोल दे जमाली को छोड़ दे और शिप दोगे जो हमें पाकिस्तान से दूर ले जाएगी। और एतराफ़ कर लो कि जस्टिस ज़हीर उल हसन पे कातलाना हमला तुमने किया। लैपटॉप की स्क्रीन दोबारा रोशन हुई। कुछ नकाबपोश अंदर दाखिल होकर बच्चियों को और बच्चों को उनके साथी टीचर्स को यरगमाल बना चुके थे। फखरी इसीलिए अबसार आलम को कॉल करके शेर बन रहा था। ठीक है फखरी, मुझे मंजूर है तुम्हारी शर्त। मैं अभी ड्राइवर से कहकर जमाली को रिहा करवाता हूँ और वहाँ तब तक पुलिस नहीं पहुँचनी चाहिए वरना तुम्हारे सब बच्चों को मेरी आदमी आग लगा देंगे। आग तो तुमने लगा दी है, अब बुझती कैसे है ये मैं नहीं जानता। अबसार ने कहकर कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। अबसार आलम ने गाड़ी टाइगर के बराबर ले आया और उसे गाड़ी से रोकने का कहा। टाइगर ने भी गाड़ी रोक दी क्योंकि गाजिया ज़हीर टाइगर पे चिल्ला रही थी और गाड़ी टर्न करने पे वो समझी कि टाइगर उसकी बात सुनकर के कहाँ जाना है, गाड़ी रिवर्स की है। तभी अबसार आलम ने उसी गाड़ी रोकने का कहा। हुरम ज़ीशान तुम वहां जाओ और मेरी कॉल का इंतजार करो। मगर भाऊ आप यूं अकेले? वो दोनों बैक वक्त परेशान होकर बोले थे। इस वक्त तुम लोगों को मेरी नहीं उन मासूम बच्चों की जान बचानी है और मैं नहीं चाहता कि किसी को नुकसान पहुंचे। अब मैं मर भी गया तो खुरम ज़की और तुम सब इन मकसद से नहीं बोलना। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो, आमीन। आप ऐसी बातें ना करें, मैं टाइगर को साथ लेकर जा रहा हूँ और तुम्हारी भाभी भी साथ ही है। जाओ तुम अब जल्दी से वहाँ, सबको अलग ऐसा लगना चाहिए कि मैं घर पे ही हूँ। ये मेरा फ़ोन रखो और तुम्हें मेरी आवाज़ में बात करना है, आती है ना? फहरी की हर बात से मुझे आगाह करना और उसे बातों में लगाए रखना, उसे यही लगे कि मैं घर पे ही हूँ। ओके भाऊ, अल्लाह की हिफाजत करे, दोनों ने मिलकर कहा और आगे बढ़ गए। गाजिया ज़हीर गाड़ी से नीचे उतरने की बार बार कोशिश कर रही थी मगर टाइगर्स अंदर से लाक लगा कर चुका था और गाड़ी अबसार आलम ने बैठते ही साथ ही लैपटॉप ऑन किया। वहां बच्चे सब परेशान एक कोने में दुबके बैठे थे। गाजिया ज़हीर भी सामने स्क्रीन पर नजरें जमाई थी। कुछ नकाबपोश गने लेकर उनके सरों पर शिकारी कुत्तों की तरह चक्कर लगा रहे थे। गाजिया के रोंगटे खड़े हो गए। ये सब क्या हो रहा है? अबसार आलम गाजिया ज़हीर ने कपकपाती हुई आवाज में कहा। अबसार ने जैसे ही सुना ही नहीं था, वो उस वक्त कुछ सुनना भी नहीं चाहता था, कम अज कम गाजिया ज़हीर को तो बिल्कुल भी नहीं। क्यों? उसने शान की काफ़ी स्लीपिंग पिल्स मिलाई थी और काफ़ी में स्लीपिंग पिल्स मिलाई थी और वो सोया ना होता तो कोई चिड़िया भी वहां पर नहीं मार सकती थी। अबसार आलम की रोशन सी पेशानी पे बहुत सी नन्ही नन्ही सी लकीरें उभरी थी और ऐसे बता जब्त की इंतहाओं पे था। मुझे उतार दें आप यहीं, मुझे आपके साथ कहीं नहीं जाना। गाजिया ज़हीर ने एक बार फिर उसे मुतवज्जा करने की कोशिश की। टाइगर गाड़ी रोको। बाओ यहाँ वीराने में क्या हुआ? तुम नीचे उतरो। टाइगर ताबेदारी से नीचे उतर आया। अबसार आलम फ्रंट सीट से ड्राइविंग सीट पे आया और गाड़ी को हवाओं की रवश पे रख दिया। गाजिया ज़हीर ने अबसार आलम का ये रूप देखकर अंदर तक खौफजदा हुई थी। अबसार आलम के रोशन से माथे पर लकीरें नहीं उभरी थी और उसके हाथों पे ऊपर बना वो नसों का जाल बहुत नुमाया हो रहा था। वाइट सूट पे वाइट वास्केट पहने वो सदियों से थका हुआ मुर्दा सा लग रहा था। गाजिया ज़हीर को कुछ तो है जो गलत है, जो मेरी आंखों से ओझल है। गाजिया ज़हीर इस भागती हुई गाड़ी में बस ये ही एक बात सोच रही थी। टाइगर अपना मास्क लगाए किसी स्टैचू की तरह फ्रंट सीट पे बैठा हुआ था। गाड़ी में हूद का आलम था और गाजिया की हालत बहुत अजीब हो रही थी। बच्चे लैपटॉप की स्क्रीन पे सिसक रहे थे और यूं दुबके बैठे थे जैसे किसी इंसान को देखकर कछुए अपने होल में मुक्कीद हो जाएं। गाजिया ज़हीर की नजरें बार बार स्क्रीन पर उठती थी और फिर अबसार आलम की हालत पे। क्या वाकई गाजिया ज़हीर तुमने इसे समझने में गलती कर दी? वो खुद को फिर से टटोलने लगी मगर उसके अंदर भी गाड़ी के अंदर जैसी दबस सी खामोशी थी। रात अंधेरी तरीन हो रही थी। शहर की अनगिनत रोशनियां इस अंधेरे को निगलने में नाकाम हो रही थी। अबसार आलम तो जैसे इस सुध में खो बैठा था। गाड़ी हचकोले खा रही थी और कहीं जंप
کھا رہی تھی، وہ کہیں اوجھل ہو کر اچھل کر اگلی سیٹ کے ساتھ ہی جا لگتی تو کبھی وہ سہم کر دل پر ہاتھ رکھتی۔ وہ وقت کو ہی کوس رہی تھی جب ابصار عالم کے گھر سے نکلی تھی۔ اتنی خوفناک ڈرائیونگ، اس سے پہلے اس نے منہ کھولنے کی بھی اجازت نہیں تھی۔ وہ جیسے ہی کچھ بولتی ابصار عالم تب کر کوئی نیا ہی کام کر دیتا اور اپنی بےعزتی پہ دبک کر بیٹھ جاتی۔ اس نے 2 دفعہ بات کر کے دیکھ لیا تھا اور نتیجہ اس کے سامنے تھا۔ ایک گاڑی ایک شاندار بلڈنگ کے سامنے رکی تھی۔ ابصار عالم نیچے اترا تھا اور پھر ٹائیگر کو سر سے اشارہ کرنے کا اترے کا خود غازیہ ظہیر والی سیٹ پر آیا تھا، جہاں وہ سر اٹھائے اپنی گود میں دونوں ہاتھ رکھے ابصار عالم کو کسی حکم کا انتظار کر رہی تھی۔ نیچے اترو، ابصار عالم نے نرم لہجے میں مگر حکم دیتے ہوئے کہا۔ غازیہ تو یہی لگا کہ بلا چونچرا نیچے اتر گئی۔ بات سنو غور سے میری۔ ٹائیگر، گاڑی سے اپنا سامان اٹھاؤ اور تم اپنی چپل گاڑی میں رکھو۔ وہ غازیہ ظہیر سے مخاطب ہوا۔ گاڑی کچھ فاصلے پہ کھڑی تھی۔ غازیہ نے چپل اتار کر گاڑی میں رکھی۔ غازیہ، تمہیں آج ان معصوم بچوں کی زندگی بچانے میں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ دو گی میرا ساتھ؟ اس نے اپنا آگے بڑھایا اور پھر غازیہ نے بھی فوراً ہاتھ ابصار کے ہاتھ پہ رکھا۔ ابصار عالم نے محسوس کیا کہ اس کے ہاتھ یک ٹھنڈے ہو رہے ہیں، مگر اس وقت اس سب سے زیادہ کام کی فکر تھی جو وہ کرنے آیا تھا۔ میں ساتھ ہوں، تم ڈرنا مت۔ وہ سر جھکائے فرما بردار سے سننے لگی۔ تم یہاں جتنا ہو سکے تیز بھاگو گی، اتنا تیز کہ تمہارا سانس پھول جائے۔ ٹائیگر ایک گنڈا بن کر تمہیں پکڑنے کی کوشش کرے گا، وہ تھوڑے فاصلے پہ رہے گا۔ تم چوتھے گھر کا دروازہ اور بیل یوں بجاؤ گی کہ جیسے واقعی ہی تم بہت ڈری ہوئی ہو۔ اندر سے کوئی پوچھے تو اسے کہنا پلیز دروازہ کھولے، میں مصیبت میں ہوں۔ جو بھی واسطے آتے ہوں سب دے دینا، اور ویسے بھی تمہیں دیکھ کر گیٹ بلا حجت ہی کھل جائے گا۔ تم نے تب تک دروازہ بند نہیں کرنا جب تک ٹائیگر وہاں نہ پہنچ جائے۔ وہ نفی میں سر ہلاتی آگے بڑھنے لگی اور ایک لمحے کے لیے غازیہ نے اپنی آنکھیں بند کی، خود کو تیار کر کے بچوں کے لیے وہ اترے ہوئے چہرے یاد کرتی اور خود تیار کرنے لگی۔ پھر جیسے ہی ابصار عالم نے اسے کہا تھا ویسے ہی کیا۔ ٹائیگر نے بھی اس کے پیچھے بھاگ رہا تھا اور بلوٹوتھ کان سے لگائے۔ ابصار عالم اس کے پیچھے ہی جانا تھا، مگر پہلے وہ گیٹ کھلنا ضروری تھا۔ خرم، کیا سچویشن ہے؟ شتناؤ فخری بار بار کال کر رہا ہے مگر ڈسکنیکٹ بھی جلدی کر جاتا ہے، شاید اسے کال ٹریپ ہونے کا ڈر ہے۔ دراور نے بھی جمالی کو لے کر آ رہا ہوں، آپ سنائیں؟ سب ٹھیک ہے، میں بھی اندر ہی جانے کی تیاری کر رہا ہوں، انشاءاللہ ہم حق میں ہیں۔ خرم، جیت ہماری ہوگی، اسے شک نہیں ہوگا۔ اب جب جمالی بھی آ رہا ہے تو وہ بھی خود کو پاور آف مین سمجھ رہا ہوگا۔ چلو میں اندر جاتا ہوں، دیکھو کیا صورتحال ہے۔ ہاں تم کمپیوٹر سنبھالو تاکہ ہر خبر کے لیے تیار رہو۔ جی بھاؤ جی، آپ ٹینشن مت لیں، ہم بڑی مصیبتوں سے باہر آ گئے ہیں تو ان سب سے مل کر جی لیں گے انشاءاللہ، ابصار نے کہا اور آگے بڑھ گیا۔ ابصار عالم نے دراور کو کال کے ساری شرائط بتا دی تھی اور دراور نے بھی اوکے کیا اور انہیں جمالی کو تھانے سے لے کر کڈز ہاؤس پہنچنے کا کہہ کر خود شانویلا آ گیا تھا۔ غازیہ ابصار دھڑ دروازہ پیٹ رہی تھی۔ گیٹ کیپر نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولی اور گیٹ پہ بھی سسٹم لگا ہوا تھا، مگر اندر سب سونے کی وجہ سے کوئی بھی الرٹ نہیں تھا۔ گیٹ کیپر نے بڑا سا گیٹ کھولا اور لڑکی کی ابتر حالت دیکھی۔ وہ ننگے پیر اور دوپٹہ آدھے سے زیادہ زمین پر لٹک رہا تھا، بال کچرے سے باہر بے ترتیب ہو رہے تھے، اور گیٹ کیپر نے اس کی حالت دیکھی تو جالی دار گیٹ بھی کھول دیا، اسے اندر بلایا۔ وہ پیچھے رہ گئے، بہت مشکل سے بولنے کی کوشش کرنے لگی، تبھی وہ دوسرے گیٹ کیپر کے سر پر ٹائیگر پہنچ چکا تھا۔ ٹائیگر نے مین لائٹ آف کی اور پورے گھر میں اندھیرا چھا گیا۔ ابصار عالم نے اندر قدم رکھے۔ ٹائیگر نے دونوں گیٹ کیپرز کو ایک پلڑے کے ساتھ باندھ دیا اور اس مشن میں غازیہ ظہیر بھی پیش تھی۔ کچھ چارجنگ لائٹس تھی جو آن ہو چکی تھی۔ ابصار عالم ان دونوں کو ساتھ لیے اندر بڑے تھے جب سامنے ایک موٹی تازی بلی نے غازیہ ظہیر کو گھورا تھا، بلکہ وہ اس کے قدموں کے قریب آئی تھی۔ غازیہ ظہیر 2 آدمیوں کو باندھ کر آ رہی تھی، تب نہیں وہ ڈری تھی، مگر اس بلی نے اس کی جان نکالی تھی۔ وہ اچھل کر واپس مڑی اور ابصار عالم کے گلے جا لگی۔ سات شکر کہ ابصار عالم ٹائیگر سے آگے تھا، ورنہ وہ ٹائیگر کے گلے جا لگتی اور شرمندگی الگ سے اٹھانی پڑتی۔ غازیہ ظہیر نے اتنے زور سے چیخ ماری تھی کہ گھر کے سب مکین ادھر ادھر بھاگ آئے تھے۔ ابصار عالم اس ہفتاد کے لیے تیار نہیں تھا۔ ابصار عالم تو اس کی جھلک کے لیے گھنٹوں بتا دیتا، اور جب تک وہ دیکھتا تو خود کے حواسوں میں نہیں رہتا۔ ابھی تو وہ عزیز از جانے لڑکی اس کی بیوی بن چکی تھی اور اس پہ اس کے ہونٹوں کا لمس بھی ابھی تک اسے یاد تھا، مگر سچویشن ایسی ہو گئی تھی کہ
وہ سب بھول گیا۔ ٹائیگر نے تیزی سے ایک 13 سالہ لڑکی کو دبوچا اور اس کی چیخیں سن کر ابصار عالم ہوش میں آیا اور آنکھیں بند کر کے غازیہ ظہیر جس نے ابصار عالم کی کمر پر کے گرد اپنی دونوں باہوں کا گھیر کیا ہوا تھا ہڑبڑا کر پیچھے ہٹی۔ اگر تم دونوں میں سے کوئی بھی ہلا تو اس بچے کی کھوپڑی اڑا دوں گا۔ ٹائیگر اپنی بھاری آواز میں دھڑا۔ ابصار غازیہ کو اپنے پیچھے کرتا آگے بڑھا۔ کون ہو تم؟ وہ سمرینہ فخرالدین نے ڈرتے ڈرتے کپکپاتے ہوئے پوچھا۔ ان دو میاں بیوی کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ کیا چاہتی ہو تم؟ فخری کا داماد بھی ہمت کر کے بولا تھا۔ وہ اتنا سوکھا سا تھا کہ غازیہ ظہیر کو لگا کہ اگر میں اسے پھونک ماروں تو وہ یہ بھی اڑ جائے گا۔ وہ ابصار عالم کے پیچھے چھپی ساکت ان سب کو پٹر پٹر دیکھتی جا رہی تھی۔ اور اپنے باپ کو کال ملاؤ۔ ابصار عالم نے احترام سے اس لڑکی کو کہا۔ مگر کیوں؟ مجرم باپ کی بیٹی نڈر بھی ہے۔ ابصار عالم نے اسے کہا۔ کیا میرا باپ مجرم ہے تو تم کیا؟ ابصار عالم: اچھا تو میں نے تمہیں پہچان لیا تو پھر پوچھ کیوں رہی ہو؟ حرم کام ہو گیا، الرٹ رہو۔ آخری الفاظ وہ ہمیشہ ہی ادا کرتا تھا۔ ڈرائیور کو اطلاع کر دو، میں ذرا بیزی ہوں۔ ابصار عالم: ریلیکس ہو، آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں تو میں آپ کے ساتھ آسانی ہوگی۔ ابصار عالم ٹی وی لاؤنج میں رکھے صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ بولا۔ اڈے نے غازیہ ظہیر کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے برابر بٹھا لیا۔ میرے ہسبینڈ تو ہیرو ہیں۔ غازیہ نے پہلی بار دل ہی تعریف کی تھی۔ اور ٹائیگر، بچے کو گاڑی میں لے جاؤ۔ ٹائیگر اپنا پسٹل اس بار سمت کی کن پٹی پر رکھا ہوا تھا۔ چلو باہر۔ ٹائیگر نے اسے آگے چلنے کا کہا۔ پلیز، میرا اکلوتا بیٹا ہے، اسے چھوڑ دیں۔ کیا بگاڑا ہے اس نے؟ سمت آغا نے حصہ لیا جو بابر کا باپ تھا، اور بگاڑا تو ہم نے بھی کچھ نہیں تھا تمہارے باپ فخری کا، اور نہ ابصار کڈز ہاؤس کے بچوں نے۔ اس نے موبائل آن کیا اور فلیش دیوار پر ماری جہاں اندھیرا تھا۔ وہ جیسے ہی سیونٹی اسکرین واضح ہوئی تھی، وہ دونوں میاں بیوی نے گردنیں اٹھائیں اور جہاں کچھ نقاب پوش بچوں پہ چیخ رہے تھے جو بچے ڈر ڈر کر رو رہے تھے، ان پہ غازیہ ظہیر بھی اس منظر کو ایک بار پھر دیکھا تھا۔ یہ سب تمہارے باپ نے کیا ہے، ان کو کال کرو، ان گنڈوں کو بلا لے، اور جو میں کہوں وہ مانتا جائے، اور ورنہ اس کی اکلوتی بیٹی اور اس کے اکلوتے بیٹے کی شکل دیکھنی نصیب نہیں ہوگی۔ وہ اٹھا۔ غازیہ ظہیر کا ہاتھ اس نے یوں ہی پکڑا ہوا تھا جیسے وہ کوئی بچی ہو اور ہاتھ چھوڑنے پر گم ہو جائے گی۔ مما مجھے بچائیں، پلیز مجھے بچائیں۔ ٹائیگر کے آگے وہ بچے ہی چلا رہا تھا اور رو رہا تھا۔ غازیہ کو ایک لمحے کے لیے ترس آیا، مگر وہ چپ چاپ ابصار عالم کے پہلو میں چلتی رہی۔ قسمت کے کھیل نرالے دیکھیں۔ انسان ایک گورکھ دھند ہے اور کہیں گندگی سے چپتا ہوا خود کو صاف ستھرا رکھنے کی کوشش کرتا ہے، پاؤڈر عطر کریمیں استعمال کرتا ہے، مگر من میلا ہی چھوڑ دیتا ہے۔ اس کا کبھی سوچتا ہی نہیں، کبھی نماز چھوڑ دیتا ہے، کبھی غسل کرنا بھول جاتا ہے، مگر کبھی لالچ نہیں چھوڑتا۔ اولاد اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، اللہ کی آزمائشیں کبھی ایک عام انسان سمجھ نہیں سکتا۔ وہ کم فہم نہیں ہے، وہ کم عقل بھی نہیں ہے۔ کئی پہاڑوں کے سینے چیر کر سفر کو آسان بنانے والا انسان ہی جہازوں کی اڑان بھرنے والا پروں کے بغیر ہی آسمانوں پہ اڑتا پھرتا ہے، مگر یہ سب تو عارضی ہے۔ تمہارے پاس تو بس ایک سانس ہے جو اصلی ہے، مگر یہ سانس بھی تمہارے اپنے بس میں نہیں ہے، پھر دنیا کو کیسے تم اپنی مرضی سے چلا سکتے ہو؟ تو بات یہ کیوں ہو رہی ہے؟ یہ بات اس لیے یہاں ذرا ضروری تھی کہ آپ فخرالدین اور اس کے دوست کے گھر کا حال بتانے جا رہی ہوں۔ مت لے کر جاؤ ابصار عالم میرے بیٹے کو، وہ بیمار ہے، اسے کینسر ہے، میں مر جاؤں گی اپنے بچے کے بغیر۔ مگر ابصار عالم پہلے ہی ٹائیگر کے مین گیٹ کو عبور کر گیا تھا۔ ابصار عالم کی آنکھ سے دو موٹے موٹے پانی کے قطرے نکلے تھے۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکا تھا، مگر اسے غازیہ ظہیر کے ہاتھ میں آگے کھینچ لیا تھا۔ وہ گیٹ سے باہر نکلے تھے کہ ایک وجود دڑام سے نیچے زمین پر گرا اور دنیا اور مافیا سے بیگانہ ہوا تھا۔ جی ہاں، سمرینہ فخر بے ہوش ہو چکی تھی اور سمد آغا نے کال ملائی، مگر فخری کا سیل مسلسل بیزی جا رہا تھا۔ وہ کال دھڑ دھڑ ملا رہے تھے، مگر سیل مسلسل انگیج تھا، اور وہ پھر کال کا انتظار۔ پھر وہ گھر کے نمبر کی طرف بھاگا تھا۔ پہلے ہی بیل پر کال اٹینڈ ہو گئی تھی، کسی ملازمہ نے فون اٹھا لیا تھا، اور پھر وہ اس کی ساری فخری صاحب سے بات کروائیں میری جلدی سے۔ وہ سوکھا بانس جیسا آدمی جو فخر داماد تھا وہ کہہ رہا تھا، اور بولنے سے بھی قاصر ہو رہا تھا۔ جی میں ان کے روم میں جاتی ہوں۔ وہ اپنے روم میں بیٹھا، امریکہ سٹائل لائف سٹائل سے اپنی بغل میں سن پہ نازک میں بیچ بیٹھا خود کو تخت اور تاج کا شہزادہ سمجھ رہا تھا۔ مسلسل ابصار عالم کے نمبر پہ اسے ٹارچر کرنے پر لگا ہوا تھا۔ نام کی طرح اس کا سر بھی فخری سے بلند ہو رہا تھا۔ سر یہ غیر معمولی نہیں ہے جو اس کی گردن اٹھائے ہوئے تھا، وہ بھی دولت کے سرور میں تھا، ہوش ربا حسیناؤں کا سرور تھا، اور آج تو اس کی چھب ہی نرالی تھی۔ وہ اپنے عزیز جانے
دوست جمال الدین عرف جمالی کی رہائی میں کامیاب ہوا تھا۔ ابصار عالم کو ہرا کر اسے ایک گنڈا ثابت کرنے والا تھا اور پھر خود ہی کچھ دن کے لیے دبئی کی دنیا میں مزید عیاشی کرنے والا تھا۔ یہ صرف انسان ہی پلان کر سکتے ہیں، مگر اسے پورا کیسے کرنا ہے وہ تو بس اللہ ہی کی ذات کر سکتی ہے۔ دروازہ ناک ہوا۔ کون سر؟ آپ کے داماد جی کی کال ہے، ارجنٹ ہے۔ اوکے تم جاؤ۔ کال ڈسکنیکٹ کرتا سمت کو کال بیک کرنے لگا، ساتھ ہی اس نے ایک حسینہ کو اپنے اوپر قریب کیا اور اس کے شولڈر پر لیفٹ ہینڈ رکھا اور فولڈ کر کے کال کی وجہ سے کیا بکواس کر رہے ہو؟ وہ غصے سے دھاڑتا ہوا بولا اور پھر ایک دم سے سمرینہ بے ہوش ہو گئی ہیں۔ ماؤتھ پیس سے دوبارہ آواز ابری تھی، اور تم تو ہٹو پرے۔ اپنے ساتھ چپکائے اس روبوٹ کو پرے دھکیلتا ہوا اور کنٹرول ہوا تھا۔ تم کیا جھک مار رہے تھے؟ وہ اتنی سیکیورٹی گیٹ کا سسٹم سب کیا منہ دیکھنے کے لیے لگایا ہوا تھا؟ وہ دھاڑ رہا تھا۔ لڑکیاں شکل بگاڑتی کھڑی ہوئیں اور سب ایک دوسرے کے پیچھے ایک پرائیویٹ روم میں گھس گئیں۔ سماج صرف منمناتا ہی رہ گیا تھا اور وہ تیزی سے باہر نکلا اور سانس اکڑ رہی تھی۔ فخر کی حالت اب دیکھنے کے لائق تھی، اور شان اسے دیکھ لیتا تو اس پہ دو چار لطیفے ہی سنا چکا۔ تم سمرینہ کو دیکھو، میں دیکھ لوں گا اس کو۔ اور جائے نماز پہ بیٹھی مسز نور فخر کے کانوں پہ چیخنے کی آواز آئی تو وہ جائے نماز فولڈ کرتی کھڑکی میں آن کھڑی ہوئی تھی۔ ایک سرد آہ بھر کر انہوں نے تعصب سے دھاڑتے ہوئے ایک شیر کو دیکھا تھا جو اندر باہر حباست کا نمونہ لگ رہا تھا۔ عرصہ ہوا فخری میرے اور تمہارے درمیان، مگر آج تک میری کوئی دعا تمہیں واپس انسان نہ بنا سکی۔ وہ سوچتے ہوئے مسلسل کی تھی، ابصار عالم میرا فون اٹھاؤ۔ بیل مسلسل جا رہی تھی مگر کوئی بھی کال ریسیو نہیں کر رہا تھا۔ اس نے اپنے بھیجے ہوئے ان گنڈوں کو کال ملائی، تم سب کسی بچے کو کوئی تکلیف مت دینا اور جب تک میں نہ کہوں کوئی کارروائی کرنا۔ میں کچھ کرتا ہوں، لیکن سر آپ نے تو کہا تھا کہ جتنے بچے اور بچیاں ہاتھ لگے ان سب کو لے آئیں۔ شٹ اپ، بکواس بند کرو اور جو کہا ہے وہ کرو۔ فخری کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی، وہ بے بسی سے بس کمزور لوگوں پہ گھرا رہا تھا، اور اس بار ابصار عالم نے تو حد کر دی اور اس نے غصے سے کہہ کر دوبارہ کال ملائی تھی۔ بے شمار کالز کے بعد آخرکار کال پک ہو رہی تھی اور اس آدھے گھنٹے میں فخری کا آدھا ختم ہو چکا تھا۔